खावा पीवा
ابراهيم هنا ليه؟ فضيلة وجعل كريم الهلا رب العالمين القرآن الكريم ده الإعلان فرمى الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن رمضان ده هنا هو مهينة هي جن دي أندر القرآن باق ده نزول ده هي مهينة دي أندر القرآن باق سيدنا جبريل عليه الصلاة والسلام جا کے نازل دے اور قرآن کریم کی شان کیا ہے ہدل للناس اے لوگ کے واسطے ہدایت منبع ہے پیکر ہے وبینات من الہدا والفرقان اور ہند اندر واضح دلائل ہیں ہدایت کے دلائل ہیں اور کفر اور ایمان کو فرق کرنے والے دلائل موجود ہیں جیویں ہی قرآن عظیم ہے وہی رمضان مبارک عظیم ہے وہی دار اس کے اندر تعلق بڑا گہرا ہے جیں ہی رمضان مبارک کا مہینہ شروع ہوئے گا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام روزانہ اندے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نال ملاقات کرے دے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سامع سیدنا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا قرآن دا سامع قرآن سنن والا سیدنا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ہے قرآن سنن والا امام الانبیاء ہے سید البشر ہے اور قرآن سنن والا سید الملائکہ ہے اور یہ رہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا اور الاسلام میں قواعد الدین ثلاثہ اسلام دے قواعد تے بنیاد تے چیزیں دوتے علیہن اسس الاسلام ان ترے چیزیں دوتے اسلام دی بنیاد کھڑی من ترک واحدۃ منھن فہو بها کافر فحلال الدم جڑا بندہ ہے نے دے وچ ایک چیز چھوڑ دے وہ بندہ خود نہ کفر کرن والا ہے اور خدا خون وہاں نہ حلال ہے شہادت
فرشتے دعائیں کرن رحمت دیا کیا خیال ہے اللہ رب العالمین رد کریں دے جڑے فرشتے کڑے اللہ دی نافرمانی نہیں کیتے ہر بل اللہ دی فرما برداری ہے جن او جڑے میرے کئی واسطے دعا کریں تو اللہ رب العالمین تو تے ضروری ہے کہ اللہ رب العالمین انہاں دی دعائیں ضرور قبول کرے اور ہی میں ہی صرف اتنی بس نہیں افطاری کرانے والے واسطے بھی ابھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کیتے فرمایا بندہ
और इन्हें ही रमजान मुबारक के अंदर अगर उमरा किया बने तो खुद ही परेशान है। नबी अलैहिस्सलाम